بسم الله الرحمن الرحيم. يا كاشف الكرب عن وجه الحسين اكشف كربي وكرب المؤمنين بحق اخيك الحسين عليه السلام. يا أدركني أدركني في سبيل الله. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجا تو زخمی ہاویں تے تے کافی ہے تے دیندا ہکا زرب چلائے ظالم دے میں کئی ضرباں ہے وہ تہیں ماریاں بہراسی آن دی آدھے میں من گیا تو صابر ہے نہیں قدم خیام تو بحیری آیا تو نے کس گئے پتر اللہ تو کو سلامت رکھے تو سمیشہ بعد رہو اللہ میرے بھائیان دی صفحے اللہ وچھے قبول فرماوے اللہ بزرگان دا سایہ قائم و دائم فرماوے ماتمی اللہ دارو اے ظالم ضربہ پیا چلیں دے سی اللہ دا میرے ماما دے ظالمان تائیں کونے میں کس ونجنے سیدہ دے حوصلے نال مار میرا کوئی نہیں ریا سیدہ دے چنا چنا منا ہاو مارے گئے میرے ماما دے ظالمان منت امام دے جوڑی نہیں میں حجت تمام کرنا چاہنا آدھے حسین آکھنا کے چانے میرے امام قاتل دو نیچائے شبیر رو کیا دن جلا قتل میں دے تو فارغ تھی میں تے ود لاش میری کوچاوے او میری نئی نبھدی جانا قبر دو میں کو درد کھول سب خراب مجلس کربلا ہے نوکر بابا لکھواری آکھا نوکر بابا لکھواری آکھا رو رو کیا دن جنہ قتل میں نے تو فارغ تھی میں تے وقت لاش میری کونچا میں او میری لین بدی جانا قبر دو میں کو بدر دکھو رو رو کیا دن جنہ کھوڑے بھجے نہ
نو کرا بابا میں لگدا پاک جی بابا میں نو کرا چلو ادھا بہن بیا سڑو جی بابا میں نو کرا میں لگواری اکا بابا سہی اے ظالم دا بچہ کئی نہیں منی میں لئی ماما تے ظالما تے کون ہے تے میں کو سوجنا ہے سیدا دے ظالما خیمہ لو کانڈ کر میں کو مسدا بہن رے کے میں دی مہن دروازے تے آئی کھڑی ہے سیدا دا تدی عزت قسم ہے پہلے تا ظالم دا بچہ سیدی میں نو کرا میں لگ دفعہ کھا سونے آسو آگے لب سنو تو میں وین کرا ممبر بابے انہیں حوالے کرا انہوں نے مہربانی ہے اللہ کو دسایا پہن رکھے پتر مارے گئے بھیرا مارے گئے صبح دوے لے ابتدا ہے مجلس سے اپنی مصروفیات چھوڑ کے صفے آزاد آئے بیٹھے ہوئے اتنا ہے کرے جڑی پردے چاہیے بیٹھی ہو راضی تھی کہ وہ بھیرا مارے گئے کربلا دا غریب کلا بیٹھے تھے آدھا بیٹھے لوگ او میں غریب میں بسم اللہ کروں بسم اللہ کروں اتنا ہے میں چہنم جتنا تو سکیتی ہے میں لفظ دفعہ صدقے تھی ماں بابا مولا تو کو سلامت رکھے کلا بیٹھے آدھا بیٹھے لوگو میں غریب ہوں ماتمی آزادارو مرت جس کو پہلے قدم تے پتہ لگیے جو میرا سوار میری زین تو لہ گئے رکا ستانوے قدم تے ہے مرت جس آدھے جدہ میں ڈٹھے نا چارے پاسو حسین کو فوجیں ویڑ گئی ہیں آدھے میرے کو جتنا طاقت ہی میں لہیے میں صرف کیتی ہے میں تیز دوڑا شبیر آدھے مرت جس ایرہ ترکھا کیوں پیا ٹوڑ دائیں آدھے مولا میرے کو جتنا طاقت ہے میں لینا تیہ کو گھنوینا جنت البقی تیری ماں دی قبر تیرے سکوری میں اسے بی بی چادر چچاؤں کھوائے ہنی اپنے بچنا سبھار میرے امام آدھے را ترکھا نہ ٹوڑ نیک میری ماں قلوں کی کربلا آئی مدی مرحبا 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 ترکھا نہ ٹوڑ ہو نیک میری ماں قلوں کی آئی مدی ماتمی آزادارو رکا ستاہمیں قدم تے واپس والے کربلا دے میدان چتالی یا چتالی بندے کو مرتجز نے واصل جہنم کی تے یہ جملہ سنو میں وینڈ کرا مریندہ کیویں ہائی جنہ شبیر علیہ السلام مرتجز تو لتھین انہ اعلان کرائے حسین دی سواری کو پکڑو ان ظالمہ کہ حسین دی سواری تے میں سوار تھی ساں مرتجز بیٹھے ہوئے بندے کو سید آدھا موہ نل چک گھندہ اپنے پیرنچ کچھ لے ہاں دو چار بندے مارے ہاں بس سجے کبھے دے کیا کہ اکبر دا بابا کی تھے میں کو آمن نہیں دے دے شبیر آکھنی میں صدح لگا ماتمی ازادارو شبیر علیہ السلام دے کول ہے میرے امام آدھے لگا من امتحان میں دے تیرا نہیں میں نماز ادا کرنی آدھے مولا تسا نماز پڑھ سو میں تواف کرے سا مولا جڑھے تیر آسن میں جھلے سا میں کو لگ سن تو ہاں کو نہ لگ سن قدمہ تے مو رکھ کیا دے اگر کوئی چک کے لگی پووے تا میں کو حیوان سمجھ کے معاف کر چھوئے نو قاتل ہیں میرے امام دے ماتمی ازادار اوہیں شبیر کو نو لکھ مارے نو قاتل جیڑے آنے ہیں وطولوینے ہیں عمر ابن سعادہ دے میں تو کچھ جگیرہ لیتی ہیں تو سا حسین کو کیوں نہیں میں مرین دے پہلا قاتل ہے ادھے ظالمہ تیسا کو لالچ تے نشج اندھا کر چھوڑے تو تا دے حسین کل ہے آدھے حسین نال کون ہے بھامیں جو ظالم ہے نا روندہ روندہ مٹی تے بہ گئے آدھے ظالمہ دے دن میں مارن گیا حسین کلہ نہیں حسین نال نانا آیا بیٹھا
حسین ادب جنانا تیرے کلمہ پڑھن والا میں خوب ہمارا ہے دوجا قاتل ہے ادے در میں گیا میں نہیں چاہے بابا لیا یا بیٹھا ہی ہے حسین ادب تے بابا در خیبر دا چونا سوکھا ہے اکبر چونا بہوکھا ہے بیا قاتل ہے ادے در میں گیا میں نہیں چاہے اساں بھی رایا بیٹھا ہی ہے حسین ادب تے اساں آدھے بولا میں نہ ملا خوب برباد کرنا پھیڑی کو نالا کے بندہ دیوال والا دے حسین اجازت نہیں دی ہے یہ پہلا آدھے حسین اجازت نہیں دی تھی حسین دمتا زمین دے آلنگ آیا اکل مار کیا دے لاؤ پھر ہوئے لے آئے جدہ میں ڈاک پر مارا گئے آدھے زافر ہوئے لے آئے جدہ میں ڈاپاس مرحبا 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 جی بابا میں نوکرہ میں لکھواری آکھا ماتمی ازادہ رو بیا قاتل ہے آدھے جدہ میں گیا میں نیٹھے علمال عباس آیا کڑائی عباس تے توتنا لے و بازو کلم ہو گئے من دریاتے سمگیا ہے ایک اونے جندی شکل عباس وانگو لہجا عباس وانگو جدہ شبین غربت آو کا دیتے جبرائیل عرشدہ پاوانا پائے آدھے میں ڈالا میں بھلدا یا میرے استاد بچڑا غریب بیٹھا سرویندہ مالک میں کوئی اجازت دے میں حسین دی مدد کریں لا مالک دی آواز آن دی جبرائیل حسین کہیں دی مدد قبول نہیں کریں دا دیکھ جن والا چھوڑے نیسا حیوان والا چھوڑے نیسا چرند پرند والا چھوڑے نیسا دیکھ جن تیر پتھر نیزہ لگ دے کہیں دو نہیں دے دا دریا دو دے دایا اکل مار کیا دے ابا سمائے کلہ رہ گیا او غازی میں نے چھوڑا وڑا مرحبا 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 جی بابا میں نو کرا میں لکھواری بہرو جی بابا میں نو کرا میں لکھواری آکھا ماتمی ازادارو جی بابا میں نو کرا ماتمی ازاداران دا نو کر عباس دا لہجہ جبرائیل دا لہجہ عباس والا ٹھیک ہو گئی لہجہ عباس والا لباس عباس والا میدان کربلا ہے چاہے میرے امام دا قبضے تلوار دے مت ہے آدھا بیٹھے لوگوں میں غریبا میری ہم بھیڑی رول گئی ہیں محول تو گنی آستی میرا وہیں سوڑ ممبر میں بزرگان دے حوالے کر رہا جبرائیل جی بابا میں نو کرا شبیر آدھے لوگوں میں غریبا جبرائیل آدھے مولا نو کر عباس دا سلام ہو بھی توزیع عزال لکھا شیل آدھا جدہ یوسف کو بھیرا میں قوت سٹایا مالک دی آوازا دی جبرائیل والی یقوب نبی دی شکل بڑھا کے یوسف کو حتہ دے جھال یوسف کو جبرائیل حتہ دے جھلے یوسف کی آنکھاں کھلیاں اقوبا پہ دے چہرہ نظر ہے حکر مار کیا دے بابا میں کو پھیرا ماں بہو مارا ہے جی بابا میں نو کرائی ہو جبرائیل دے دھکر بڑا دے میدان جائے حکر مار کیا دے مولا I'm
مومنین سید ظفر حسین صاحب بھولے سادی برسی دی مجلس پر ویندران دے نظر اللہ نیاز حسین اندی انداد کرو ٹور پو وشا جی 15